اللہ تعالیٰ نے سائد کو یہی بات اشاہ سمائی ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے ہاں یہ سب نظیر اللہ علیہ وسلم و نظیر اللہ علیہ کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں جو جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے ہیں کیا وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے یقفع اللہ لذین آمن منکم و لذین اوت العلم درجات اللہ تعالیٰ بلند کرتا ہے اور بلند کرے گا ان لوگوں کی درجات کو جو تم میں سے مومن ہیں اور ان لوگوں کو جو علم گئے تو والے ہیں یہ بڑی قدر و قیمت والے لوگ ہیں بڑی عظمتوں والے ہیں بڑی شان والے ہیں ان کی عظمت اور ان کی قدر کرنا یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے اللہ تو اللہ ان کے میران میں بھی کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو سرمایہ ہوتے ہیں جو انتہائی اہمیت کا حامل ہوتے ہیں جو قابل قدر ہوتے ہیں قابل تحسین ہوتے ہیں ان کی زندگی کا یہ ہے کہ جنم آپ انسانیت کی لیے امت کے لیے ایک انمول تحفہ ہوتا ہے اور خوش نصیب میں وہ لوگ علم کے ساتھ جڑ جاتے ہیں ان کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں اور ان کے قدموں پر بیٹھ کر اللہ کے قرآن اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا سما کرتے ہیں اس علم کو حاصل کرتے ہیں جس علم کے بارے میں اللہ قرآن مجید میں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں کہہ دیجیے علم میرے علم میں اضافہ کر وہ علم یہ دنیا کے فنون نہیں ہے اس علم سے مراعت کتاب و سنت کا علم ہے اس سے مراد کا علم ہے اور جس کے لیے آج مکٹے جس کو سیکھنے کے لیے اور جو علم والے لوگ ہیں ان میں جماعتیں میں مختلف ہیں ان میں سے کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو جماعتوں کے لیے جو انسانیت کے لیے بہت بڑا انمول ہوتے ہیں سفایا ہوتے ہیں ایسے لوگوں کی قدر کرنا ایسے لوگوں کی سوبت اختیار کرنا ایسے لوگوں کے پاس آنا جانا کرنا ایسے لوگوں سے محبت کرنا یقیناً بہت بڑی قیمتی بات ہے اس لیے جو شخص دنیا میں بچنا چاہتا ہے سے بچنا چاہتا ہے ذلت ذمہ رسوائی سے بچنا چاہتا ہے کا شکار ہونے سے بچنا چاہتا ہے اس شخص کو چاہیے کہ وہ اہل علم کے کے ساتھ حق و کے ساتھ حق ان کے قدموں میں آ کر بیٹھ لے ان کے پاس آنا جانا شروع کر دے کی کر ان کی صحبت کو اختیار کر لے ان شاء اللہ دنیا کی گرمانی کر سکتی دنیا میں جتنے بھی لوگ گلا ہوئے یا گما ہو رہے ہیں یا ہوں گے وہی لوگ ہوں جو اللہ کے دین کے جاننے والے علم سے دور ہوں گے اور علم کی صحبت اور منصیب نہیں ہوگی وہ بیرامدی کا شکار ہو جاتے ہیں شیطان ان کو اپنے جان میں بسا لیتا ہے شیطان کے حوالیوں پر اپنی تکرفت تک لیتے ہیں اس لیے ہمارے پاس آج ہماری سعادت کی بات ہے آپ یقین مانئے کہ ہم پچھتے جب سے شیخ صاحب نے ہمیں یہ کہا کہ بنا کے پاس آنا چاہ رہا ہوں ہم اس کا قطب خوش ہے اس بات سے اور آج ہماری خوشی کو یہ اس کی تقنیل ہوئی ہے کہ ہم شیخ صاحب کو اپنے درمیان پاہ رہے ہیں ہمارے درمیان موجود ہیں اپنی بیماری کے باوجود اللہ نے کچھ صحت بخش دی ہے ہم اپنے اللہ تعالیٰ سے مزید دعا کرتے ہیں اور ایک خلوص نیت کے ساتھ دعا کرتے ہیں اللہ ہمارے شیخ تو مزید صحت والے جنگی اطاع پرمارے ہیں اور جو ان کی آجو ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ مجھے پچاس سالہ زندگی دے دے جس میں بدین ہے نیک کا مزید کام کر جاؤں اللہ ان کی اس کو پورا کر دے یہ ان کی آرزو نہیں یہ تو ہماری آرزو بھی ہے کہ اللہ ان کے سایہ تعبیر ہمارے پر قائم رکھے آمی. ہم ان سے مستفید ہوں امت سے مستفید ہوں ان کے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچے لوگ ان سے فیضیاب ہوں لیکن ہماری تو یہ دلی عرض ہو کہ اللہ ان کو صحت والی، حافیت والی، ایمان والی، محتاجی کی صفات اللہ تعالیٰ ان کو صلی کی عطا فرما دے اور جو یہ دین کا کام کرنے کی جو طاق اور جو لدن ان کے دل موجود ہیں اللہ اس نے مزید بھرکتے گا آمی. تو آلہ میں بہت خوشی ہے کہ ہماری دمیان فضیر تشیخ، مبشر افدر پانی، حافظ اللہ تعالی مراہ، ہمارے دمیان موجود ہیں تو یہ بہت خوشی ان کے انتہا ہے ہمارے پاس الفاظ نہیں کہ ہم جسے اپنی خوشی کا اظہار کر سکیں ہمارے پاس ایسے الفاظ نہیں ہماری زبان ہمارا ساتھ نہیں دے پا رہی کہ ہم اپنے شرف کے شکریہ ان الفاظ کے ساتھ رکن کا نماز ادا کریں صرف ہمارے پاس دعا ہے جو ہم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی علم میں ان کی عمل میں ان کی زندگی میں ان کی صحت میں لمحہ لمحہ اللہ بربتوں کا نظور فرماتا ہے اور میرا ان شاء اللہ آج کی اس کانفرنس کا راستہ کرا تو پاس کرتا ہوں میں فضیر شیخ تعلیم محمد بلاج یوسف حضرات اس کا خاطر اللہ تعالیٰ سے ملتمس اور تلاوتی

بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الْأَرْضِ زلزالها مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بارك الله فيكم سلام ورحمة الله مشتيك <تصفح> نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا رب اشرح لي صدري و یسرلی امری وحل قَوْلِي جو کچھ اللہ کے رسول تمہیں دیں اسے لے لو اور جس کام سے جس چیز سے تمہیں روک دیں اس سے رک جاؤ اس مختصر سی آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے عوامر اور نواحی کا پابند بننے کا تذکرہ کیا ہے ہر وہ کام کریں گے جو کام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یا کرنے کا حکم دیا ہر اس کام سے رک جائیں گے اور باز آ جائیں گے جس کام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا ہے کہ یہ کام نہیں کرنا یا جس کام کی وعیدیں بیان کر دی یا جس کے اوپر اللہ کی طرف سے پکڑ کا تذکرہ کر دیا ہم اس کے قریب بھی نہیں پھٹکیں گے تو اصل چیز قرآن اور سنت ہے جس کی دعوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمہ دینے اس دنیا میں تشریف لائے ساری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن اور سنت کی دعوت دنیا کے سامنے پیش کی جہاں گئے اللہ کا قرآن پڑھ کر سنایا اور اس قرآن کی تعبیر اور تفسیر جو اللہ پاک نے آپ کو سکھائی سمجھائی وہ آپ نے دنیا کے سامنے ایاں اور واضح کر دی مسلمان اس وقت ناکام ہو جاتا ہے جب وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی زندگی اور آپ کے عصبہ حسنہ کو پسے پچ پس ڈال دیتا ہے ہمارا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا اور عمل ایسا ہونا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک سیرت اور صورت میں ہمیں دکھائی دیتا ہو تو میرے بھائیوں دنیا کی یہ زندگی چند روزہ ہے ہر کسی کی زندگی ختم ہو جانی ہے کوئی پتہ نہیں ہم اگلا لمحہ جی سکیں گے کہ یا نہیں میں مثلاً اپنی بات کرتا ہوں کہ اب ترپن سال کی عمر میں مریض بنا بیمار ہوا مجھے کوئی یقین نہیں تھا کہ میں زندہ رہ سکوں گا یا نہیں ایسے حالات میرے اوپر بھی تھے پھر اللہ پاک نے کوئی صحت کی امید لگا دی اور آہستہ آہستہ رب تعالی نے کرم فرمایا اور اب میں آپ کے سامنے کچھ تھوڑا بہت بولنے کے قابل ہوا ورنہ میں ہر چیز میرے دماغ سے مٹ چکی مار ہو گئی تھی پتہ نہیں میرے اندر کوئی چیز ہے بھی کہ نہیں وہ شخص جو بیٹھ کر چھے چھے گھنٹے بھی میں نے دروس دیئے مجھے الحمدللہ کبھی کوئی پرواہ نہیں ہوتی تھی کتنا پتہ نہیں لگتا اتنا ٹائم بیت گیا آج اللہ کی طرف سے آزمائش ایسی بیماری کی صورت میں آ گئی کہ مجھے کئی دفعہ محسوس ہی نہیں ہوتا کہ میں کچھ بیان بھی کر سکتا ہوں یا نہیں تو یہ سب اللہ کا فضل اس کا کرم ہوتا ہے کہ انسان اس کی مرضی کے مطابق کوئی کلمہ بول دے کوئی عمل کر لے اس کی زند مرضی کے مطابق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث پر چل لے آپ کی بتائی ہوئی معمولات کی زندگی جو ہے اس کو اختیار کر لے یہ سب پانی کا کرم ہوتا ہے اور ہمیں ہمیشہ اپنے پربردگار سے یہ توقع اور امید رکھنی چاہیے کہ یا اللہ یہ جو چند گھڑیاں زندگی تو نے ہمیں عطا کی ہمیں اس زندگی میں نفع بخش آبال کرنے کی توفیق نصیب فرما ہمیں اپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع اور ان کی پیروی کرنا نصیب فرما ہمیں آپس میں مسلمان بھائیوں کو برادری کو ایک دوسرے کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنے اور ایک دوسرے کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں تشریف لانے کے بعد سب سے زیادہ محنت اس انسانیت کے اوپر کی کہ ان کو اللہ کا دین سمجھ آ جائے ان کو رب کی توحید سمجھ آ جائے ان کو فکر آخرت یاد آ جائے ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع اور پیروی سمجھ آ جائے تاکہ یہ دنیا کی زندگی اپنی بہترین گزار کر جائے اور جب قیامت کے دن اس کو اٹھایا جائے تو یہ بالکل پاک اور صاف ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ اور نیک بندوں میں شمار کیا جائے اور اٹھایا جائے تو میرے بھائیوں میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیشہ آخرت کو مد نظر رکھو ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو سامنے رکھو اور رب کی توحید جو سب سے بڑی دولت ہے ایک مسلمان کے لیے اس توحید کو کبھی نہ بھول لیں پاؤ دنیا کی زندگی جو ہمیں دی ہے دینے والا کون ہے اللہ ہے سانسیں تتا کرنے والا اللہ ہے بولنے کی طاقت دینے والا اللہ ہے اور ہمیں چلنے پھرنے اٹھنے بیٹھنے جاگنے کی طاقت دینے والا اللہ ہے اس کائنات کے اندر ہمیں گزر بسر کرنے کی ہمت اور طاقت دینے والا اللہ ہے جبھی اللہ ساری قوتوں کا مالک ہے اور ہم اس کے بندے ہیں تو آجزی ہماری اسی میں ہے کہ دنیا کی زندگی میں پروردگار عالم کے بندے بن کر زندگی گزارے نافرمان فرمان بن کے زندگی نہ گزارے اللہ تعالیٰ اس بندے پر بہت خوش ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق اپنی زندگی گزارتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے چالیس سال کی عمر میں زندگی میں اعلان نبوت کیا تئیس سال اللہ تئیس سال اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعوت کو دنیا میں عام کرنے کے لیے دیے سٹھ سال کی زندگی گزار کر اس دار فانی سے اللہ کے چلے گئے تو اللہ کے نبی سے زیادہ اللہ کو معبوب کون سی ذات ہو سکتی جب آپ اس دنیا میں نہیں رہے تو میں اور تو کس باقی مولی ہیں جو آیا ہے وہ جانے کے لیے آیا ہے یا دوام اور ہمیشگی کسی کو نہیں ہے جس میں بھی آنا ہے کہا اس کو ادار سال بھی عمر مل جائے پھر بھی اس کو موت آنی ہے اور موت آنے کے بعد وہ اپنے پروردگار کے سامنے پیش کیا جائے گا تو یہ جو دنیا کی زندگی ہے نا دنیا کی زندگی کو ہمیشہ انسان کو کوشش کرنی چاہیے اچھی اور سے اچھی اور عمدہ سے عمدہ گزارے اللہ کی اطاعت میں گزارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں گزارے ہر قسم کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچائے اپنی اولاد کو بچائے اپنے بہن بھائیوں کو بچائے اپنے عزیز و اقارب کو بچائے اگر کسی فیکٹری کے اندر کام کرتا ہے تو مزدور ہے تو اپنی مزدوری والی زندگی کو گناہ سے بچائے مالک ہے کسی فیکٹری کا اپنے ماتحت کام کرنے والے افراد کی نگرانی کرے اور ان کے دین کا خیال کرے ان کی نمازوں کا خیال تاکہ کل قیامت والے دن اللہ کے حضور اچھے طریقے سے پیش کیا جا سکے بڑے بڑے لوگ نہیں ہیں فیکٹریاں لگاتے ہیں کارخانے بناتے ہیں دنیا کام کرتی ہے ان کو دنیا کی نماز و روزہ سے کوئی پرواہ نہیں ہوتی انہیں اپنے کام سے غرض ہوتی ہے لیکن چند اللہ والے ایسے بھی ہوتے ہیں جو ان کے پاس مزدوری کرتے ہیں محنت کرتے ہیں نماز کے ٹائم چھٹی بند کام اللہ اکبر اللہ اکبر کی آواز آنا شروع ہو جاتی ہے پھر نماز پڑھنا نماز کا وقت دیتے ہیں پھر وہ ٹائم جو مزدور طبقے کا اپنی ریسٹ کے لیے ہوتا ہے اس وقت کو بھی وہ ضائع نہیں کرتے ان کو آرام کا بھی ٹائم دے دیتے ہیں اگرچہ وقت زیادہ لگ جاتا ہے لیکن اللہ ان کے کام میں برکت زیادہ پیدا کر دیتا ہے کیونکہ وہ اللہ کے لیے کرتے ہیں جو بندہ اللہ کے لیے کام کرے گا اللہ تعالیٰ ضرور اس کو اجر سے نوازے گا ضرور اس کام میں اس کے کام میں برکت عطا کرے گا ضرور اس کی آخرت کی زندگی بہتر کر دے گا اور قیامت والے دن اس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں پروردگار پکڑا کر اس کو کامیاب و کامران کر دے گا یہی چاہیے نا ہمیں یہی عمل ملے نا کہ ہمارے دہنے ہاتھ میں اللہ ہمیں ہمارا نامہ عمل پکڑا کر ہمیں کامیاب اور کامران کر دے کہ میرے بندے تو میری خاطر دنیا میں گیا تو میری توحید کے اوپر کار بند رہا تو میرے نبی کی سنت کا پیروکار رہا تو غریب و فقیروں مسکینوں غریبوں بیواؤں یتیموں کے ساتھ تھی اور ان کی مددگار بننے والا اور ان کے ساتھ چلنے والا بنا تو نے ہمیشہ میری اطاعت اور فرما برداری کی تو لہذا میرے بندے تو نے دنیا کی زندگی میرے لیے گزاری ہے جا میں نے تجھے معاف کیا اور جنت الفردوس کا بارس بنا دیا تو انسان کو ہمیشہ یہی تگو دو اور کوشش کرنی چاہیے کہ رب راضی ہو جائے جب رب راضی ہو گیا ساری دنیا نراضی کچھ نہیں بگڑتا اور اگر اللہ ناراض ہو گیا ہماری کسی حرکت پر کسی کام پر ساری دنیا ہم سے راضی ہو کے ہماری رشتہ دار بن جائے اس بڑی ہمارے اوپر لیڈر بن جائے جو مرضی بن جائے خدا کی قسم ہے رب ناراض ہو گیا تو ساری دنیا کا کوئی فائدہ نہیں ہے ہمیشہ اللہ کو راضی کرنا ہے اور اللہ کو راضی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرنا ہے تو اللہ تعالی ہمیں توحید اور سنت کی صحیح سمجھ نصیب کرے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی عبادت کا پورا پابند بنائے ہر قسم کی نافربانیوں سے بچائے کفر و شرک سے محفوظ فرمائے اللہ تبارک و تعالی گناہوں کی دل دل سے نکالے اللہ تعالی ہمیں ہمارے بچوں کو ہماری اولادوں کو ہماری بیویوں کو ہمارے گھر والوں کو سب کو گناہوں سے نکال کر پاک دامن اور اپنا پاکی بندہ بنائے بس میں نے یہ چند باتیں ہی آپ کے ساتھ کرنی تھی تک وہ میری طبیعت بھی اور صحت بھی ایسے ہے کہ میں زیادہ دیر بول بھی نہیں سکتا بیٹھنا بھی میرے لیے بہت مشکل امر ہے لیکن میرا دل کر رہا تھا کہ دو چار کلمیں آپ کے سامنے میں کچھ کہہ جاؤں تاکہ میری بھی نجات کا باعث بن جائے آپ کی نجات کا باعث بھی بن جائے تو جتنے سانس اللہ ہمیں اس دنیا کی زندگی میں عطا کرے ہمارے کفر سے پاک ہوں شرک سے پاک ہوں نافرمانی سے پاک ہوں گناہوں سے پاک ہوں اور وہ اللہ تعالیٰ کی توحید اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی میں گزرتے ہوں اور جو اگر ہم میں سے کوئی ایک بھائی غلطی کرنے لگے دوسرا بھائی اس کی اصلاح کرتے ہوئے اس غلطی کا ازالہ کرنے کی کوشش کرے اور کبھی بھی آپس میں ہم ایک دوسرے سے ناراض نہ ہوں اور میں تو بحمد اللہ تعالی اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں میری کسی بھائی سے کوئی ناراضگی نہیں ہے میں نے پہلے بھی ایک دن کہا تھا کہ اگر میرے ساتھ کسی نے زیادتی کی تو میں نے تب بھی اس کو اللہ کے لیے معاف کیا ہے اور اگر مجھ سے کوئی ظلم ہو گیا ہے تو میں سب سے درخواست کرتا ہوں کہ میں آپ سے معافی مانگتا ہوں غلطی کا آپ سے ازالہ چاہتا ہوں مجھ سے اگر کسی کی تلفی ہوئی ہے اس کا دینے کو تیار ہوں آج بھی اور کل بھی جب تک سانس میرے باقی ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں کتاب و سنت کا پابند بنائے توحید اور سنت پر چلنے والا بنائے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بنائے اور نافرمانیوں کی دل سے نکھ وآخر دعوانا للحمد لله رب العالمين. <applause>